وزیر داخلہ محمد محمود علی نے 2 جون کو حکومت تلنگانہ کی جانب سے ایل بی اسٹیڈیم میں منعقد دعوت افطار کی تیاریوں کا جائزہ لیا اور متعلقہ عہدیداروں سے تفصیلات حاصل کی ہیں۔ اس موقع پر ریاستی وزیر اقلیتی بہبود کے ایشور، وقف بورڈ چیئرمین محمد سلیم، حج کمیٹی چیئرمین مسیح اللہ خان، حکومت کے مشیر اے کے خان، سٹی پولیس کمشنر انجنی کمار سمیت دیگر نے بھی انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس دوران وزیر داخلہ محمد محمود علی کو دعوت افطار کی تیاریوں سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے ماہ رمضان المبارک میں ٹی آر ایس حکومت کی جانب سے فراہم کی جانے والی سہولیات سے واقف کروایا۔ خاص طور سے مائنارٹی منسٹر کپولا ایشور صاحب سے، وقف بورڈ چیئرمین سلیم صاحب، ہمارے مسیح اللہ خان صاحب اور ہمارے کمشنر صاحب ایک خان صاحب، یہ تمام لوگ انتظامات کا جائزہ لینے یہاں پر آئے ہیں۔ بننے کے بعد خاص طور سے رمضان کی بڑی اہمیت دی جاتی ہے کیونکہ ہمارے سی ایم صاحب بہت سیکولر سی ایم ہیں۔ تلنگانہ بننے سے پہلے رمضان کا اتنا بڑا اہتمام نہیں کیا جاتا تھا، تلنگانہ بننے کے بعد رمضان کی بہت اہمیت دی جاتی ہے۔ سارا مہینے میں پورا پولیس ڈپارٹمنٹ ایکٹیو رہتا ہے، میونسپل ڈپارٹمنٹ ایکٹیو رہتا ہے، ہر قسم کے صاف صفائی کے اقدامات انتظامات کیے جاتے ہیں اور افطار بھی بہت دھوم دھام سے کیا جاتا ہے۔ اس افطار کے لیے 16 کروڑ کا بجٹ سینکشن کیا جاتا ہے۔ ٹوٹل افطار کے علاوہ مکمل کپڑے وپڑے اور بہت سے اس کے اندر مسجدوں میں بھی افطار کیا جاتا ہے۔ حیدرآباد میں ہر کانسٹیچوئنسی کے اندر 4 مسجدوں میں افطار کا اہتمام کیا جاتا ہے اور ہر سال نئی مسجد میں کیا جاتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ مسجد افطار کے علاوہ کپڑے بھی سارے تلنگانہ میں کانسٹیچوئنسی وائز اور حیدرآباد میں خاص طور سے، کیونکہ مسلم پاپولیشن زیادہ ہونے کی وجہ سے، ہر کانسٹیچوئنسی میں 4 مسجدوں میں تقریباً 12 لاکھ لوگوں کو کپڑے تقسیم کیے جاتے ہیں اور ہر مسجد میں افطار کے ساتھ ڈنر کا اہتمام بھی حکومت کی طرف سے کیا جاتا ہے۔ ہمارے سی ایم صاحب نے تلنگانہ بننے کے بعد تمام عیدوں کے ساتھ رمضان کی بہت اہمیت سے رمضان کا بھی بہت اہتمام کرتے ہیں اور ہمارے ہر ڈپارٹمنٹ کی طرف سے، کچھ دن پہلے پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بھی افطار کا اہتمام کیا گیا تھا اور کل یہاں پر جو ہے بڑے علماء، ہمارے پارٹی کے قائدین اور علماء حضرات کے علاوہ جو ہمارے مشاہدین یہ حضرات تشریف لائیں گے، سی ایم صاحب کے ساتھ افطار کریں گے اگر انشاءاللہ یہاں ڈنر کا بھی انتظام کیا گیا اور بہت اچھے اقدامات خاص طور سے سپروائزر اور پولیس کی ٹیم اور ادر ڈپارٹمنٹ کے لوگ مل کر یہاں اچھے اقدامات کریں۔ انشاءاللہ میں سی ایم صاحب کا دل کی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں کیونکہ انہوں نے رمضان کی عید کے لیے خاص طور سے بہت اچھے انتظامات کر رہے ہیں، اس سے پہلے بھی افطار پارٹیوں کا اہتمام کرتے ہیں، اس سے گنگا جمنا تہذیب قومی یکجہتی میں اضافہ ہوتا ہے۔ ہمارے کئی ایم ایل اے کئی ڈسٹرکٹوں میں کئی کانسٹیچوئنسیوں میں باضابطہ افطار پارٹی کا اہتمام کرتے ہوئے ہندو مسلم بھائی مل کر افطار کرتے ہیں، نوازوں کا بھی اہتمام کرنے کا ہوتا ہے۔ ہمارے شکریہ ادا کرتا ہوں اور تمام جو جس کو کاٹ پہنچے ہیں تمام سے گزارش کرتا ہوں۔ کتنی عوام آنے کے امکانات ہیں؟ تقریباً 8,000 لوگوں کا رجمنٹ اور کئی تنظیمیں جو ہے بائیکاٹ کیے بائیکاٹ کر رہے ہیں۔ اس کو کوئی بائیکاٹ نہیں، کیا ہوتا ہے بائیکاٹ کرتے، کوئی غلط بات ہے، کپڑے جو بانٹے جا رہے ہیں سر وہ الیکشن کوڈ کی وجہ سے دیر سے بانٹے گئے، ان شاء اللہ آج اور کل میں بانٹے گئے اور ایسی کوئی بات نہیں ہے۔